اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم دوستو السلام علیکم اشرف عاصمی ایڈوکیٹ آپ کی خدمت میں حاضر ہے اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب پر اپنا خاص کرم فرمائے ہمیں رزق حرام سے بچائے ہمیں دوسروں کے لیے آسانیاں تقسیم کرنے والا بنا دے ہمیں دوسروں کا حق مارنے والا اللہ تعالیٰ نہ بنائے جناب آپ کی خدمت میں 2019 SEMR 2061 ججمنٹ ہے ملزم کو چرس براندگی پر 9C CNC CNSA کے تحت مقدمے میں سزا ہوئی سپریم کورٹ میں ملزم نے سزا کو چیلنج کرتے ہوئے یہ نقطہ اٹھایا کہ سب گواہ پولیس کے تھے پبلک کا کوئی گواہ نہ تھا سپریم کورٹ نے ملزم کی پٹیشن خارج کرتے ہوئے لکھا کہ پولیس کے گواہ بھی کم معتبر گواہ نہ ہوتے ہیں جب ہمارے معاشرے میں عوام گواہی کے لیے تیار نہ ہوئے ہوں اجازت دیجئے اللہ حافظ